बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है रमूज़ औक़ाफ़, यानी कुरान पाक को समझ कर पढ़ने के लिए ये जानना निहायत ज़रूरी होता है कि कहाँ पर हमें वक्फ़ करना चाहिए और कहाँ पर वक्फ़ करना लाजिम नहीं है। तो रमूज़ औक़ाफ़ के इस टॉपिक में सबसे पहले अलामत ज़ा की आती है। यहाँ पर ना ठहरना बेहतर होता है, यानी कुरान पाक में जहाँ पर भी ये ज़ा की अलामत होगी वहाँ अगर हम ना ठहरें तो ज़्यादा बेहतर होगा, वक्फ़ ना करना ज़्यादा बेटर होगा। तो इसी अलामत को मद्देनज़र रखते हुए हम इस आयत को पढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमने वक्फ़ नहीं किया, तो यहाँ वक्फ़ ना करना ज़्यादा बेहतर होगा। तो कुरान पाक में किसी भी आयत पर अगर इस तरह की अलामत आ जाती है ज़ा की, तो उसे आपने इसी तरह अदायगी करनी होगी, यानी ठहराव नहीं करना होगा, उसे ज्वाइन करके मिलाकर नेक्स्ट वर्ड के साथ पढ़ना होगा। जी, रमूज़ औक़ाफ़ के इस टॉपिक में दूसरे नंबर पर मीम की अलामत आती है और यहाँ पर ठहर जाना ज़रूरी होता है, यानी कुरान पाक में जिस आयत में मीम की अलामत होगी वहाँ आपको ठहराव करना लाजमी होगा। तो ये हम आयत पढ़ कर देखते हैं। तो अगर हम यहाँ पर पढ़ते हैं मुमिनीना युखादिऊन अल्लाह, तो ये गलत हो जाएगा। तो कुरान पाक में जहाँ पर भी किसी भी आयत के एंड में या शुरू में कहीं पर भी ये मीम की अलामत होगी तो आपको वहाँ वक्फ़ करना ज़रूरी होगा। तो रमूज़ औक़ाफ़ के इसी टॉपिक में तीसरे नंबर पर जीम की अलामत आती है। यहाँ पर रुक जाना बेहतर है और ना ठहरना जायज़ है, यानी यहाँ पर अगर हम वक्फ़ करते हैं तो ज़्यादा बेहतर होगा और अगर हम वक्फ़ नहीं करते तो जायज़ होगा सिर्फ, यानी हमें गुनाह भी नहीं होगा। अगर हम वक्फ़ कर लेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। तो हम इसी आयत को पढ़ कर देखते हैं, मिलता हमें। तो इसीलिए कुरान पाक में जहाँ पर भी आपको ये जीम की अलामत नज़र आए किसी भी आयत में, तो वहाँ पर अगर आप वक्फ़ करेंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। अलबत्ता यहाँ पर अगर वक्फ़ नहीं करते तो गुनाह नहीं होगा। इसी तरह से रमूज़ औक़ाफ़ के इसी टॉपिक में चौथे नंबर पर स्वाद की अलामत आती है। यहाँ अगर हम वक्फ़ ना करें तो ज़्यादा बेहतर है, यानी यहाँ मिलाकर पढ़ना चाहिए। अगर पढ़ने वाला थक कर रुक जाए तो रुख्सत है। इसका मतलब ये है कि अगर हम मिलाकर पढ़ रहे हैं तो ज़्यादा बेहतर होगा, या फिर अगर हम पढ़ रहे हैं और वहीं पर हम थक गए हैं, हमारा सांस ख़त्म हो जाता है, तो हम वहाँ रुक भी जाते हैं यानी वक्फ़ कर लेते हैं, तो जायज़ है। यानी हमने पीछे से मिलाकर नहीं पढ़ना होगा कि जहाँ पर हम वक्फ़ करते हैं, ये कुरान पाक का एक रूल है तजवीद के साथ पढ़ने का, कि जहाँ हम वक्फ़ करें तो वहीं से हम सांस अगर हमारा ख़त्म हो जाए तो हम वहीं से दोबारा पीछे से अल्फाज को पढ़ते हैं जहाँ हम वक्फ़ करते हैं। लेकिन अगर हमारा वहाँ पर सांस ख़त्म हो जाए तो हमें उसे दोबारा मिलाकर नहीं पढ़ना, तो आगे हमने आयत पढ़ना स्टार्ट कर देनी है। इसी तरह हम स्वाद की एक आयत को पढ़ते हैं कि किस तरह से यहाँ पर हमें इसकी अदायगी करनी है। मिस्लिही वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। तो यहाँ पर हमने वक्फ़ नहीं किया क्योंकि वक्फ़ ना करना यहाँ पर ज़्यादा बेहतर था। अलबत्ता अगर हमारा यहाँ पर सांस ख़त्म हो जाता है, अगर हम ये आयत पढ़ रहे हैं शुरू से, तो यहाँ पर हमारा सांस ख़त्म होता है तो हम यहाँ पर वक्फ़ कर सकते हैं। यानी हमारा सांस ख़त्म होता है तो हम इस तरह से पढ़ेंगे, मिस्ली वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। तो यहाँ पर अगर हमारा सांस ख़त्म होता है, यहाँ अगर हम वक्फ़ कर लेते हैं तो हमें पीछे से इसे मिलाकर नहीं पढ़ना, तो हमें फिर आगे ही स्टार्ट कर देना है। तो ये इस अलामत को भी आपने मद्देनज़र रखना है कुरान पाक को तजवीद के साथ, किरत के साथ पढ़ने के लिए, कि जहाँ पर स्वाद की अलामत होगी वहाँ आप अगर मिलाकर पढ़ेंगे, वहाँ वक्फ़ नहीं करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, वहाँ आपकी किरत ज़्यादा बेहतर होगी। इसी तरह से पाँचवें नंबर पर रमूज़ औक़ाफ़ के इसी टॉपिक में सले की अलामत आती है, स्वाद लाम ये। तो यहाँ पर मिलाकर पढ़ना ज़्यादा बेहतर है, यानी यहाँ अगर हम वक्फ़ ना करें तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, हम मिलाकर पढ़ लें तो वो हमारे लिए, हमारी किरत उससे ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। तो हम इस आयत को पढ़कर देखते हैं कि किस तरह से हमें यहाँ इसकी अदायगी करनी है। यानी यहाँ पर अगर हमने यहाँ पर वक्फ़ नहीं किया तो हमारे लिए ज़्यादा बेहतर रहा है। तो हम यहाँ अगर वक्फ़ नहीं करते तो हमारी किरत
مزید بہتر ہو جائے گی، یعنی یہاں پر ہمارے لیے وقف کرنا زیادہ بہتر ہوگا۔ اسی طرح سے رموز اوقاف کے اس ٹاپک میں چھٹے نمبر پر دعا کی علامت آتی ہے، اور یہاں پر رک جانا زیادہ بہتر ہے، یعنی یہاں پر اگر ہم وقف کر لیں کسی بھی آیت میں، اگر دعا کی یہ علامت آ جائے تو وہاں پر اگر ہم وقف کر لیں، ٹھہراؤ کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ تو یہاں ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں۔ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد۔ دعا کی علامت آ گئی ہے تو ہم نے یہاں پر وقف کر لیا تو زیادہ بہتر ہے۔ اگر وقف نہیں بھی کرتے تو گناہ نہیں ہوگا۔ ہم اس طرح سے اگر پڑھتے ہیں مالک یوم الدین ایاک نعبد تو گناہ نہیں ہوگا، لیکن اگر ہم یہاں پر وقف کر لیتے ہیں، رک جاتے ہیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اس سے ہماری تجوید کی رت مزید بہتر ہو جائے گی، اور یہاں پر رک جانا ہی زیادہ بہتر ہے۔ تو جہاں پر وقف کرنا زیادہ بہتر ہو ہمیں اسے ہی اہمیت دینی ہے۔ اسی طرح سے نمبر 7 پر کاف کی علامت آتی ہے، اور یہ اگر قرآن پاک میں کسی بھی آیت میں آ جائے کاف کی علامت تو یہاں پر رک جانا جائز ہے، لیکن نہ رکنا بہتر ہے۔ یعنی اگر ہم وہاں پر وقف کرتے ہیں تو صرف جائز ہوگا، یعنی گناہ نہیں ہوگا، تو ہمارا وہ قرت صحیح ہوگی۔ لیکن اگر نہیں رکتے یا وہاں پر ہم سٹاپ نہیں کرتے، وقف نہیں کرتے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ تو اسی لیے ہم اسی کی ایک آیت پڑھ کے دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ادائیگی ہوگی۔ هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء۔ اسی طرح سے اسی آیت میں کاف کی علامت ہے، اور اگر ہم یہاں پر وقف نہ کریں تو ہمارے لیے زیادہ بہتر ہوگا۔ اگر وقف کر بھی لیتے ہیں تو ہمیں گناہ نہیں ہوگا، وہ بھی جائز ہوگا۔ تو ہمارے لیے اہمیت اسی بات کی ہوگی کہ جہاں پر زیادہ بیٹر ہوگا وقف کرنا، تو یہاں پر ہم وقف ہی کریں گے، کیونکہ وقف کرنا زیادہ بہتر ہے۔ تو قرآن پاک میں کسی بھی آیت میں اس طرح کی علامت اگر آتی ہے کاف کی تو وہاں پر آپ نے وقف کر لینا ہوگا، وہ زیادہ ہمارے لیے بہتر ہوگا۔ نمبر 8 پر لام کی علامت آتی ہے، اور یہاں ہم نے ہرگز نہیں رکنا، یعنی یہاں پر سٹاپ نہیں کرنا۔ اگر ہم اپنی تجوید کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو اگر ہم ان رولز کو فالو کر کے پڑھتے ہیں تو ہماری تجوید بہتر ہو جائے گی، اور ہم جب سیکھ کر قرآن پاک پڑھیں گے تو ہمیں اس کا زیادہ ثواب ہوگا۔ تو اسی لیے یہ کچھ علامت ہیں، یہ رموز اوقاف انہیں کہا جاتا ہے۔ اسی میں سے یہ لام کی علامت ہے، یہاں پر بھی ہم نے نہیں رکنا۔ اور اسی طرح سے بہت زیادہ اہم علامت ہے سکتہ کی۔ یہاں پر لوگ بہت زیادہ کنفیوز ہوتے ہیں کہ اس علامت کی کس طرح سے ہم نے ادائیگی کرنی ہے۔ تو اسے پہلے سمجھ لیں کہ سانس لیے بغیر تھوڑا سا ٹھہر جائیں، یعنی ہم نے سانس بھی نہیں چھوڑنا، اور جب آیت پڑھ رہے ہوں گے جس آیت میں سکتے کی علامت ہوگی وہاں پر ہم نے تھوڑا سا ٹھہر جانا ہے، لیکن سانس بھی نہیں چھوڑنا۔ یعنی پڑھنے والا یہاں تھوڑی سی دیر رک جائے لیکن سانس نہ توڑے، سانس بالکل بھی ہم نے نہیں توڑنا، اور اسے پڑھتے بھی رہنا ہے، تھوڑا سا رک کر پھر اسی سانس کے ساتھ ہم نے آگے کنٹینیوس کرنا ہے۔ اسی آیت کو پڑھتے ہیں۔ كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون۔ آپ نے دیکھا کہ یہاں پر سانس نہیں توڑی، سکتے کی علامت ہے، یہاں پر ہم نے تھوڑا سا 1 یا 2 سیکنڈ کا ہم نے صرف یہاں پر وقف کرنا ہوتا ہے، ٹھہراؤ کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد ہم نے اسی سانس کے ساتھ کنٹینیوس آگے پڑھنا ہوگا۔ اگر ہم یہاں پر سانس توڑ دیتے ہیں تو وہ سکتے کی ادائیگی نہیں ہوگی۔ سانس کو ہم نے نہیں توڑنا، یہاں پر ٹھہراؤ ہم نے کرنا ہوگا، سانس تھوڑی سی دیر ہم نے روکنا ہے، اور اسی سانس کے ساتھ پھر آگے کنٹینیوس کرنا ہوگا۔ اسی طرح سے ایک اور اہم علامت ہے، اس کے بارے میں بھی کافی کوسچن پوچھے جاتے ہیں کہ اس علامت کو، یہ جو 3 ڈاٹ ہیں، 3 نکات ہیں، یہاں پر ہم نے کس طرح اس کی ادائیگی کرنی ہوتی ہے۔ یہ جہاں پر بھی یہ علامت ہوگی نا نکات کی یعنی ڈاٹ کی، یہ ایک جگہ پر نہیں ہوگی، ایک ہی آیت میں ایٹ اے ٹائم 2 جگہ پر آپ کو یہ دکھائے جائیں گے، ایک ہی آیت میں 2 جگہ پر یہ ڈاٹ ہوں گے۔ تو وہاں پر آپ نے کیا کرنا ہوگا، یعنی پہلے 3 نکات پر رک جائیں گے اور اگلے 3 نکات پر نہیں۔ اب آپ کی مرضی ہے کہ پہلے 3 نکات پر رکیں یا دوسرے 3 نکات پر رکیں، یعنی 2 ہوں گے ایک ہی آیت میں، وہاں پر اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ نے پہلے پر رکنا ہے یا دوسرے پر، دونوں پر نہیں رکنا۔ اسے ہم پڑھتے ہیں۔ اس آیت میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ 2 جگہ پر، ایک یہ ڈاٹ ہیں اور ایک یہ۔ اب ہم نے ایک جگہ پر یہاں ٹھہراؤ کرنا ہوگا، دونوں پر نہیں کرنا۔
الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ تو اب یہاں پر آپ نے دیکھا ہے کہ ذالک الکتاب لا ریب، اس کے اوپر یہ 3 ڈاٹ ہیں، یہاں پر ہم نے ٹھہراؤ کیا ہے، لیکن دوسرے جو فی کے بعد ہیں ٹھہراؤ، یہ نکات ہیں، تو یہاں پر ہم نے وقف نہیں کیا، یہاں ہم نے ٹھہراؤ نہیں کرنا تھا۔ اب آپ کی مرضی تھی کہ آپ نے لا ریب پر وقف کریں یا پھر فی پر وقف کریں، لیکن یہ شرط ہے کہ آپ نے ان دونوں ڈاٹ میں ایک جگہ پر لازمی رکنا ہے، ایک جگہ پر آپ کو ٹھہراؤ کرنا لازمی ہوگا۔ تو اگر آپ دونوں جگہ پر ٹھہراؤ کرتے ہیں تو وہ بہتر نہیں ہوگا، تو اس طرح سے ہمیں ایک جگہ پر ٹھہراؤ کرنا لازمی ہوگا۔ تو رموز اوقاف کے یہ کچھ علامات تھی، قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ، قرأت کے ساتھ پڑھنا مزید آسان ہو جائے گا۔